नाजरीन, अल्लाह ताला के 4 मुकर्रब तरीन फरिश्ते हैं जिनके ज़ुम्मे इस कायनात के अहम तरीन काम हैं, जो बिना थके हर लम्हे उन्हें सर अंजाम दे रहे हैं। उनमें रुतबे के लिहाज से सबसे बड़े हज़रत जिब्राइल, फिर हज़रत मीकाईल, फिर हज़रत इसराफील और चौथे नंबर पर हज़रत इज़राईल अलैहिस्सलाम हैं। आज हम आपको मलकुल मौत यानी हज़रत इज़राईल अलैहिस्सलाम के बारे में बताएंगे कि हज़रत इज़राईल अलैहिस्सलाम तमाम फरिश्तों में से मलकुल मौत कैसे बने। इसलिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। दोस्तों, ये एक कुदरती अमल है कि जब इंसान मलकुल मौत यानी हज़रत इज़राईल अलैहिस्सलाम का नाम सुनता है तो इंसान के रोंगटे खड़े हो जाते हैं। मलकुल मौत ही वो फरिश्ता है जो क़यामत तक आने वाले तमाम इंसानों की रूह कब्ज़ करेगा। रूह कब्ज़ करने के लिए हज़रत इज़राईल अलैहिस्सलाम की ही क्यों ड्यूटी लगाई गई? तो दोस्तों, ये एक बहुत ही दिलचस्प वाक़या है। इसके अलावा चंद और भी हज़रत इज़राईल अलैहिस्सलाम से जुड़े दिलचस्प वाक़यात आपको बताएंगे। आपकी शक्ल कैसी है और अल्लाह ताला ने आपको किस कदर ताकत और कुदरत अता कर रखी है, और आप एक ही वक्त में कैसे पूरी दुनिया में रूहें कब्ज़ कर लेते हैं। क्या हज़रत इज़राईल अलैहिस्सलाम को मूसा अलैहिस्सलाम ने थप्पड़ मारा था या नहीं? क्या इज़राईल अलैहिस्सलाम को कभी किसी की रूह कब्ज़ करते हुए अफसोस भी हुआ है कि नहीं? इन तमाम सवालों के जवाब हम आपको आज की इस वीडियो में बताने वाले हैं। प्यारे दोस्तों, सबसे पहले हम बात करेंगे कि आखिर रूहों को कब्ज़ करने की ड्यूटी हज़रत इज़राईल अलैहिस्सलाम को ही क्यों दी गई। तो इस हवाले से एक रवायत में है कि जब अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का पुतला बनाने का इरादा फरमाया तो अल्लाह ताला ने हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम से फरमाया कि जाओ और ज़मीन से एक मुट्ठी मिट्टी की लेकर आओ। अल्लाह ताला का हुक्म मिलते ही जिब्राईल अलैहिस्सलाम आसमानों से फ़ौरन ज़मीन पर आए और जिस जगह खाना काबा है उस जगह से मिट्टी उठाने लगे। लेकिन ज़मीन ने जिब्राईल अलैहिस्सलाम को कसम दी और कहा कि खुदा के लिए यहाँ से मिट्टी लेकर मत जाओ, इससे जो खलीफा पैदा होगा तो उसकी औलाद बहुत गुनाहगार होगी, उन पर अल्लाह ताला का अजाब भी नाज़िल होगा। मैं तो बहुत मस्कीन हूँ, अल्लाह के अजाब को सहने की ताकत नहीं रखती। ये सुनकर हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने मिट्टी ना ली और वापस चले गए। इसके बाद हज़रत मीकाईल और फिर हज़रत इसराफील भी ज़मीन से मिट्टी लेने के लिए आए, लेकिन उनसे भी ये काम ना हो सका और खाली हाथ वापस लौट गए। सबसे आखिर में अल्लाह ताला ने हज़रत इज़राईल अलैहिस्सलाम को भेजा। उनको भी ज़मीन ने उसी तरह खुदा का वास्ता देकर मिट्टी ले जाने से मना किया, लेकिन इज़राईल अलैहिस्सलाम ने कहा कि तू जिसका मुझे वास्ता दे रही है मैं उसी के हुक्म से आया हूँ और मैं उसके हुक्म की नाफरमानी कभी नहीं करूँगा। हज़रत इज़राईल अलैहिस्सलाम ने एक मुट्ठी ज़मीन से मिट्टी की ली और लेकर आसमानों पर अल्लाह ताला के पास चले गए। इस पर अल्लाह ताला ने फरमाया कि इज़राईल, तुम्हारा दिल सख्त है, तुम किसी को रोता देखकर अपना फ़ैसला नहीं बदलोगे, लिहाजा मैं इस मिट्टी से जो खलीफा पैदा करूँगा मैं उसकी रूह कब्ज़ करने की भी ज़िम्मेदारी तुम्हें ही सौंपता हूँ। लेकिन इज़राईल अलैहिस्सलाम ने इस काम से माज़रत की और अल्लाह ताला से कहा कि या रब, तेरे बंदे मुझे अपना दुश्मन समझेंगे, मुझे बुरा भला कहेंगे। अल्लाह ताला ने फरमाया कि ए इज़राईल, तू गम न कर, मैं तमाम महलूक का मालिक हूँ। हर शख्स की मौत की कोई ना कोई वजह मुकर्रर कर दूँगा, किसी को दर्द में मुब्तला कर दूंगा और किसी को पानी में डुबोकर गर्क करूंगा। लोग तुझे दुश्मन कहना तो दूर की बात, तुझे देख भी नहीं सकेंगे, कोई भी तेरे ऊपर इल्ज़ाम नहीं लगा सकेगा। इस तरह हज़रत इज़राईल अलैहिस्सलाम को रूह कब्ज़ करने पर मुकर्रर कर दिया गया। तो आज आप देख सकते हैं कि हर तरफ इंसानों को ही एक दूसरे की मौत का ज़िम्मेदार ठहराया जाता है। प्यारे दोस्तों, अब हम आपको हज़रत इज़राईल अलैहिस्सलाम की शक्ल सूरत के बारे में बताते हैं। फरिश्तों को अल्लाह ताला ने यह सलाहियत अता की है कि वो खुद को इंसानी शक्ल में तब्दील करके इंसानों के सामने पेश हो सकते हैं। कई रवायात के अंदर ये वाक़या मौजूद है कि जब मलकुल मौत ने इंसानी शक्ल अख्तियार करके अंबिया इकराम से मुलाकात की थी। मलकुल मौत हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के घर एक खूबसूरत नौजवान की शक्ल में तशरीफ़ लाए थे। जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने पूछा कि तुम कौन हो जो बगैर इजाज़त मेरे घर में दाखिल हो गए हो, तो आपने बताया कि मैं मलकुल मौत हूँ। मिराज की रात आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मलकुल मौत को उनकी असली शक्ल में देखा था। उनके 4 रूप थे। पूछने पर बताया गया कि उनका एक मुंह नूर से बनाया गया है जिससे वो मोमिनीन, औलिया और नेक लोगों की रूहें कब्ज़ करते हैं। उनका दूसरा मुंह आग से बना हुआ था जिससे वो काफरों की रूहें दर्दनाक तरीके से कब्ज़ करते हैं। उनका तीसरा मुंह आग से बना हुआ था जिससे वो गुनहगार ईमान वालों की रूह कब्ज़ करते हैं, जबकि चौथा मुंह कहर से बना हुआ था जिससे वो मुनाफिकीन की रूह कब्ज़ करते हैं। और उनकी जिसामत इतनी बड़ी है कि उनका एक पाँव मशरिक में और दूसरा मगरिब में होता है। उनके भी 4 पर हैं जो कि परिंदों के जैसे नहीं हैं बल्कि सिर्फ समझाने के लिए बताए गए हैं।
روایات میں کہا جاتا ہے کہ یہ دنیا حضرت عزرائیل علیہ السلام کے لیے ایک پلیٹ کی مانند ہے۔ اس سے ثابت ہوتا ہے کہ ملک الموت مومنین کے لیے حسین و جمیل شکل میں آتے ہیں، جبکہ کفار، مشرکین اور منافقین کے لیے دردناک اور غضبناک شکل میں تشریف لاتے ہیں، اور مومن کی روح قبض کرتے وقت اسے بہت کم تکلیف ہونے دیتے ہیں۔ اس کے علاوہ ایک مرتبہ حضرت سلیمان علیہ السلام کا دربار لگا ہوا تھا، تمام وزراء بھی بیٹھے ہوئے تھے۔ ایک اجنبی شخص آپ کے دربار میں حاضر ہوا اور سلیمان علیہ السلام کے ایک وزیر کو غور سے دیکھنے لگا۔ وہ وزیر بہت حیرت زدہ ہو گیا۔ جب وہ اجنبی شخص چلا گیا تو حضرت سلیمان علیہ السلام نے اپنے وزیر کو بتایا کہ یہ ملک الموت تھا۔ وہ وزیر بہت ڈر گیا اور وہ سوچنے لگا کہ اب میری موت کا وقت آ چکا ہے۔ اس نے یہ سمجھا کہ ملک الموت تو ادھر ہے۔ اس نے سلیمان علیہ السلام سے کہا کہ ہوائیں آپ کے حکم کے تابع ہیں، لہٰذا آپ ہوا سے کہیں کہ وہ مجھے ہندوستان کی سرزمین پر پہنچا دے، جو کہ یہاں سے بہت دور ہے اور کئی دن کی مسافت پر ہے۔ سلیمان علیہ السلام نے ایسا ہی کیا اور ہوا کے ذریعے اسے ہندوستان پہنچا دیا۔ اگلے دن دوبارہ پھر وہ اجنبی شخص سلیمان علیہ السلام کے دربار میں حاضر ہوا۔ سلیمان علیہ السلام نے اس سے پوچھا کہ کل آپ میرے وزیر کو غور سے کیوں دیکھ رہے تھے؟ اس پر ملک الموت نے بتایا کہ مجھے اللہ تعالیٰ کی طرف سے حکم ہوا تھا کہ میں اس کی روح کو ہندوستان کی سرزمین پر قبض کروں۔ میں یہی سوچ رہا تھا کہ یہ اتنی جلدی ہندوستان پہنچے گا کیسے، لیکن آپ نے اسے پہنچا دیا، لہٰذا میں ابھی اس کی روح قبض کر کے آ رہا ہوں۔ اس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ کوئی بھی شخص کتنا بھی بھاگ لے لیکن ملک الموت سے نہیں بچ سکتا۔ اس کے بعد اب ہم بات کریں گے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے عزرائیل علیہ السلام کو تھپڑ کیوں مارا تھا، اور یہ واقعہ اس لیے پیش آیا تھا کیونکہ عزرائیل علیہ السلام ایک انسانی شکل میں موسیٰ علیہ السلام کے پاس گئے تھے اور موسیٰ علیہ السلام سے کہا کہ میں تمہاری روح قبض کرنے آیا ہوں۔ تو موسیٰ علیہ السلام نے اتنی زور سے تھپڑ مارا کہ عزرائیل کی آنکھ پھوڑ دی۔ حضرت عزرائیل واپس اللہ تعالیٰ کے پاس گئے اور اللہ تعالیٰ سے فرمایا کہ تیرے بندے نے میرے ساتھ یہ سلوک کیا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے حضرت عزرائیل علیہ السلام کی آنکھ انہیں واپس لوٹا دی اور دوبارہ موسیٰ علیہ السلام کی طرف پیغام دے کر بھیجا کہ جا کر میرے موسیٰ سے کہہ کہ وہ ایک بیل کی پیٹھ پر ہاتھ رکھے، جتنے بال ہاتھ کے نیچے آئیں گے میں اتنے سال اس کی عمر بڑھا دوں گا۔ حضرت عزرائیل اللہ تعالیٰ کا یہ پیغام لے کر موسیٰ علیہ السلام کی طرف واپس آئے۔ موسیٰ علیہ السلام نے پوچھا کہ اتنے سالوں کے بعد پھر کیا ہوگا؟ عزرائیل علیہ السلام نے فرمایا کہ پھر بھی آپ کو اللہ کی طرف ہی لوٹنا ہوگا۔ موسیٰ علیہ السلام نے سوچا کہ اتنے سالوں بعد بھی لوٹنا ہے تو ابھی میری روح قبض کر لو، تو انہوں نے حضرت عزرائیل علیہ السلام کو روح قبض کرنے کی اجازت دے دی۔ سب سے آخر میں آپ کو حضرت عزرائیل کی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دربار میں حاضری کا ایمان افروز واقعہ سنائیں گے۔ اس دنیا کی ایک واحد ہستی ہمارے پیارے آقا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ہے، جن کی روح قبض کرنے سے پہلے ملک الموت کو یہ حکم ہوا تھا کہ تو بغیر اجازت لیے میرے محبوب کے گھر میں داخل نہ ہونا اور نہ ہی اس کی اجازت کے بغیر اس کی روح قبض کرنا۔ اگر وہ دنیا میں رہنا چاہیں تو انہیں رہنے دینا، اور اگر نہ رہنا چاہیں تو انہیں بتا دینا کہ اللہ تعالیٰ ان سے ملاقات کے منتظر ہیں۔ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ملک الموت کو حکم ہوا تھا کہ میرے محبوب کی روح قبض کرنے میں نہایت ہی نرمی اختیار کرنا، اسے ذرا بھی تکلیف نہیں ہونی چاہیے۔ حضرت عزرائیل نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دروازے پر حاضر ہو کر السلام علیکم کہہ کر دستک دی۔ 3 بار دستک دینے پر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ملک الموت کی آواز سن لی اور فرمایا کہ اے فاطمہ دروازے پر کون ہے؟ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ اے اللہ کے رسول، ایک آدمی دروازے پر کھڑا اندر آنے کی اجازت طلب کر رہا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اے فاطمہ، کیا تم جانتی ہو کہ دروازے پر کون ہے؟ یہ دوستوں کو ختم کرنے والا ہے، جماعتوں کو بکھیرنے والا ہے، یہ عورتوں کو بیوہ کرنے والا ہے، بچوں کو یتیم کرنے والا ہے، یہ گھروں کو ویران اور قبروں کو آباد کرنے والا ہے، یہ ملک الموت ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اے ملک الموت، اللہ تم پر رحم کرے، اندر داخل ہو جاؤ۔ ملک الموت آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں داخل ہو گئے اور سلام عرض کرنے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ملک الموت میری روح قبض کرنے کے لیے آئے ہو یا میرا دیدار کرنے کے لیے؟ ملک الموت نے جواب دیا کہ اے اللہ کے رسول، مجھے اللہ تعالیٰ کی طرف سے حکم ہوا ہے کہ اگر آپ کی اجازت ہو تو روح قبض کر لوں، ورنہ واپس اپنے رب کی طرف لوٹ جاؤں گا۔ پیارے دوستو، یہ شان میرے اور آپ کے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ہے کہ ملک الموت ان کی اجازت کے بغیر روح قبض کرنا تو دور کی بات، ان کی اجازت کے بغیر ان کے گھر میں بھی داخل نہیں ہو سکتے تھے۔ حضرت عزرائیل نے عرض کی، یا رسول اللہ، میں نے آج تک بڑے بڑے بادشاہوں کی روحیں قبض کی ہیں لیکن کسی سے بھی اجازت طلب نہیں کی، لیکن اللہ تعالیٰ کی طرف سے حکم ہوا تھا کہ میرے محبوب کے گھر میں اس کی اجازت کے بغیر داخل نہیں ہونا اور نہ ہی روح قبض کرنا۔
اگر وہ اجازت نہ دیں تو واپس لوٹ کر میری بارگاہ میں آ جانا۔ تو دوستو یہ تھی میرے آقا کی شان، جہاں ملک الموت کو بھی گستاخی کی اجازت نہیں دی گئی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پہلے یہ اختیار اور بھی انبیاء کرام کو دیا گیا تھا، لیکن وہ بھی محدود مدت کے لیے تھا۔ لیکن آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے فرمایا گیا تھا کہ وہ جب تک چاہیں زمین پر زندگی گزاریں، اگر وہ چاہیں تو وہ ہمیشہ کے لیے وہی زمین پر رہ سکتے ہیں۔ لیکن آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ میں نے صحابہ اکرام کو سارا دین سکھا دیا ہے، لہٰذا انہوں نے بھی روح قبض کرنے کی اجازت دے دی۔ دوستو یہ قدرت کا قانون ہے کہ اللہ تعالیٰ کے سوا کائنات کی ہر جاندار چیز کو موت آنی ہے اور بے جان چیزوں نے بھی ختم ہو جانا ہے۔ قیامت کے دن جب تمام لوگ ایک ساتھ ایک ہی جگہ پر اکٹھے ہوں گے تو اللہ تعالیٰ پوچھیں گے کہ ہے کوئی میرا مقابلہ کرنے والا؟ میرے علاوہ اس کائنات کا کون حکمران ہے؟ تمام کائنات کو ختم کرنے کے بعد اسرائیل علیہ السلام باقی 3 فرشتوں جن میں جبرائیل، میکائیل اور حضرت اسرافیل علیہ السلام شامل ہیں ان کی بھی روحیں قبض کریں گے۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ فرمائیں گے کہ اے ملک الموت، اب ساری کائنات ختم ہو گئی ہے، اب تمہاری ڈیوٹی بھی ختم ہو چکی ہے، لہٰذا اب تم بھی ختم ہو جاؤ۔ تو اللہ تعالیٰ کے حکم سے حضرت اسرائیل علیہ السلام کی بھی روح نکل جائے گی۔ پوری کائنات میں صرف اللہ تعالیٰ کا ہی وجود باقی رہ جائے گا۔ دوستو دنیا میں ہم بڑے بڑے افسران کی سفارش ڈلوا کر اپنا کام کروا لیتے ہیں، لیکن بروز قیامت آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے علاوہ اور کسی کی بھی سفارش نہیں چلے گی۔ لہٰذا آپ سے گزارش ہے کہ زیادہ سے زیادہ درود شریف پڑھا کریں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ سب کو نیک موت عطا فرمائے، آمین۔